نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے، ہم نے تلواروں کی چھاؤں میں، تلواروں کی جھنکار میں، تیروں کی سنسناہٹ میں، نیزوں کی کھڑکھڑاہٹ میں ہم نے کہا اللہ اکبر۔ زمین کہاں اٹھی ہوگی جب انہوں نے زمین پہ سر رکھ کر کہا ہوگا سبحان ربی العلی۔ کتنے فرشتے روئے ہوں گے، کتنی کربلا کی زمین روئی ہوگی، تحت الثری تک زمین کی چیخ و پکار ہوئی ہوگی۔ 1444 سال میں نہ ایسی نماز پڑھی گئی نہ ایسے نمازی آئے کہ تلوار کی جھنکار ہے، تیروں کی سنسناہٹ ہے، نیزوں کی کھڑکھڑاہٹ ہے، اور حسین سجدے میں سر رکھ کے کہہ رہا ہے ادھر آ ستمگر ہنر آزمائیں، تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں۔ یہ سجدہ کر کے پوری امت لمبے بیان ہوں پہ تام آخیا تو لمبا، پوری امت شے بر اعظم کو پیغام دیا نماز کی معافی کوئی نہیں، نماز کی معافی کوئی نہیں، نماز کی معافی کوئی نہیں۔